बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिदा जिलानी का सलाम। नाज़रीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाहरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। नाज़रीन कराम, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने जब सीनियर तरीन सहाफ़ियों से मुलाकात की तो उसमें उन्होंने कहा कि मार्च अप्रैल में जनरल इलेक्शन इंशाल्लाह हो जाएंगे। तो नाज़रीन कराम, जब उन्होंने बयान दिया तो इम्पोर्टेड हुकूमत पर यह बिजली की तरह गिरा। वो बार बार यही बात रोना डंडोरा पीटना कि हमारे पास छोड़ के गए थे साबिक़ वज़ीर आज़म मैशत तबाह। तो नाज़रीन कराम, मैशत की तबाही तो सब पाकिस्तानी कौम को मालूम है। जब साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की हुकूमत, इन्होंने रजीम चेंज के ज़रिए ये मोहरे बने अमेरिका के, अमेरिका ने पैसा लगाया तो साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की रजीम चेंज ऑपरेशन के ज़रिए हुकूमत को हटाया गया। तो जब उनकी हुकूमत ख़त्म हुई थी तो 16 अरब रुपये ख़जाने में मौजूद थे। जी हाँ नाज़रीन इकराम, 16 अरब रुपये मुल्क पाकिस्तान के ख़जाने में मौजूद थे। उसके बाद जब ये आए तकरीबन 75 से 80 वज़रा की फ़ौज बनाकर ये हुकूमत कर रही है। इम्पोर्टेड हुकूमत पाकिस्तान पे जो मुसल्लत की गई, 75 से 80 वज़रा इनकी फ़ौज में शामिल हैं। तो नाज़रीन इकराम, पूरे पाकिस्तानी कौम को मालूम है कि इन्होंने कोई भी काम अच्छा नहीं किया जिससे गरीबों और पाकिस्तानी कौम को रिलीफ़ दिया जा सके। सिर्फ़ इनके नारे हैं कि मैं कपड़े बेचकर आटा पूरा करूँगा। ये KPK के जलसे में इन्होंने कहा था। लेकिन पंजाब की हालत ये है इस वक्त कि लाहौर इनकी जान को रो रहे हैं, लाहौरिये इनकी जान को रो रहे हैं, जिनको आटा मैसर नहीं आ रहा। अगर मिल रहा है आटा तो 15 kg वाला आटे का जो गट्टू है, तोड़ा है, वो 1785 रुपये का मिल रहा है। जी हाँ नाज़रीन इकराम, तो मिल ही नहीं रहा वाम को आटा। KPK में ये कपड़े बेचकर आटा देने लगे थे तो लाहौर में अपने शहर में तो आटा दे दें। तो नाज़रीन इकराम, आज मुल्क पाकिस्तान के कौमी ख़जाने में सिर्फ 6.1 अरब रुपये बाकी हैं, जो अगर एक माह पेट्रोलियम मसनूआत ख़रीदें तो उसके भी पैसे नहीं हैं। तो आगे इन्होंने तनख़्वाहें भी देनी हैं जितने भी मुलाजमीन हैं। तो नाज़रीन इकराम, इसी असना में माहिर माशियात शब्बर ज़ैदी साहब ने यह बयान दिया है। बहुत बड़ी ख़बर दी है उन्होंने कहा कि IMF ने इनको वाज़िया साफ शफाफ अल्फाज में कह दिया है, हम आपके साथ कोई डील नहीं करना चाहते। अगर आपको डील चाहिए तो निगरान सेटअप बना लें, हम निगरान सेटअप के साथ तो डील कर लेंगे लेकिन आपके साथ कोई डील नहीं करेंगे। जी हाँ नाज़रीन इकराम, ये बहुत बड़ी ख़बर है। शब्बर ज़ैदी साहब की ख़बर जो है वो झूठी नहीं होती। तो उन्होंने कहा कि IMF वालों ने बाकायदा इन्हें साफ शफाफ अल्फाज में कह दिया है कि आपसे हमारी कोई बातचीत नहीं होनी, आप इस पोजीशन में नहीं, अब निगरान सेटअप बना दें तो हम उनसे बातचीत करेंगे। ये नाज़रीन इकराम, बिल्कुल खान साहब की बात दुरुस्त साबित हो रही है कि मार्च अप्रैल में इलेक्शन है। तमाम फ़रीक़ैन को ये इस बात का इल्म है कि इस जो हालात हैं पाकिस्तान के, इससे निकालने के लिए मैशत डूब रही है, महंगाई अरूज पे है, डॉलर आसमानों को छू रहा है उसका रेट। तो इसका वाद हाल सिर्फ़ और सिर्फ है तो इलेक्शन है, साफ़ और शफाफ इलेक्शन, जिसकी हुकूमत बने वो अपना मुल्क को संभालें, मुल्क की मैशत को संभालें। बिलावल भुट्टो ने यह बयान दिया कि इमरान खान साहब को अमेरिका की साजिश से नहीं उतारा गया, वाइट हाउस से साजिश नहीं उनके ख़िलाफ़ हुई बल्कि बिलावल हाउस से साजिश उनके ख़िलाफ़ हुई और बिलावल भुट्टो हाउस ने उनको उतारा। ये क्रेडिट साबिक़ सदर आसिफ जरदारी को जाता है। तो बिलावल भुट्टो साहब ये क्रेडिट भी तो कबूल करें ना, जो क्रेडिट आपकी पार्टी को जाता है कि पाकिस्तान को 2 टुकड़ों में तकसीम आपकी पार्टी ने किया। मशरक़ी पाकिस्तान आपकी पार्टी की वजह से बना, आपके नाना अबू जान की वजह से बना, ये भी तो क्रेडिट लें आप।
تو یہ بھی کریڈٹ تسلیم کریں جو آج ملکی حالات چل رہے ہیں، اس کا کریڈٹ بھی تو آپ لیں نا، کیونکہ آپ نے کندھے اپنے مہیا کیے امریکہ کو سازش میں کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہمیں فنڈ دیں، ہم خان صاحب کی حکومت ہٹانے میں ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ کیونکہ ناظرین کرام، جب بھی کوئی بڑا ڈاکو کسی ملک، شہر، محلے میں ڈکیتی کرتا ہے وہ تو چوکیدار کو ساتھ ملاتا ہے، یا جو ہوتے ہیں گھر کے بھیدی، ان کو گھر کے بھیدیوں کسی کو ایک کو اپنے ساتھ شامل کرتا ہے۔ ایسے ہی بالکل پاکستان میں بھی ہوا، امریکہ نے فنڈ دیا تو ساتھ استعمال ہوئے پی ڈی ایم والے، انہوں نے اپنے کندھے مہیا کیے کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہم یہ بوجھ اٹھائیں گے۔ پھر ساری قوم نے دیکھا سندھ ہاؤس میں کس طرح پیسہ تقسیم کیا گیا، کس طرح منڈی لگائی گئی، کس طرح ایم این ایز کو خریدا گیا، ان کے ضمیروں کو سودا کیا گیا، نوٹ کے بدلے سپورٹ حاصل کی گئی۔ تو بلاول بھٹو صاحب یہ بھی کریڈٹ لیں جو آج ملک میں مہنگائی 3 گنا بڑھ چکی ہے، حکومت آپ کی ہے، تو اس کا کریڈٹ بھی قبول کریں کہ ہم کریڈٹ یہ قبول کرتے ہیں کہ ہم ناکام ہو چکے ہیں، ہماری حکومت ناکام ہو چکی ہے، اس لیے یہ اتنی مہنگائی کا سونامی چل رہا ہے۔ تو اگر آپ کو اتنا ہی فخر ہے اپنے کریڈٹ لینے کا، تو پھر آپ سندھ میں بلدیاتی الیکشن سے بھاگ گئے۔ اسلام آباد 27 کلومیٹر کے علاقے میں حکومت آپ کی ہے، اتحادی حکومت ہے، پی ڈی ایم کی حکومت ہے، وہاں بھی کل آپ بلدیاتی الیکشن سے بھاگ گئے۔ تو ناظرین اکرام، جو سوشل میڈیا پر سروے چل رہا ہے اس میں 101 یونین کونسل ہے اسلام آباد کی، جس میں سروے کے مطابق 25 سیٹیں مل رہی ہیں جہاں پہ پوزیشن ٹھیک تھی، درست تھی، اچھی پوزیشن تھی نون لیگ کی۔ وہاں 101 یونین کونسل میں سے 25 نشستیں جو جیت رہی تھی، جو جیتنے کے چانسز موجود تھے، وہ نون لیگ کے تھے۔ اس میں اسلام آباد 101 یونین کونسل میں سے جو پاکستان پیپلز پارٹی کی پوزیشن جن سیٹوں میں بہتر تھی وہ صرف 2 تھیں، باقی 5-6 آزاد تھے۔ جو پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار جہاں پہ پوزیشن بہتر جا رہی تھی ان کی، وہ کم و بیش 63 تھے۔ تو ناظرین اکرام، یہاں اگر 63 کا حساب لگایا جائے تو یہ 2.5 سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف وہاں جیت رہی تھی۔ تو یہ معاملات ہے جس کی وجہ سے انہوں نے اسلام آباد میں بھی بلدیاتی الیکشن سے بھاگنا بہتر سمجھا، الیکشن لڑنے کی بجائے بھاگنے کو ترجیح دی۔ ناظرین کرام، ان کی موجودہ پوزیشن تو یہ ہے کہ یہ کوئی بھی جلسہ کرنے کے لیے نہیں نکلتے، بلکہ نون لیگ والے اب ورکر کنونشن کرنے پہ مجبور ہو چکے ہیں۔ چھوٹا سا ہال بک کروایا، اس میں ورکر بٹھائے، بریانی کھلائی اور کنونشن کر دیا۔ ان کی پوزیشن یہ ہے۔ اگر آپ کو اتنا ہی اپنی کارکردگی فخر ہے تو نکلیں، عوام میں نکلیں، عوام آپ کو ووٹ دیتی ہے، عوام میں نکلیں، پتہ لگ جائے گا آپ کو کہ آپ کتنے پانی میں ہیں۔ تو ناظرین کرام، فواد چودھری صاحب نے بیان دیا ہے کہ 11 جنوری سے پہلے پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں وزیر اعلیٰ پرویز الہی صاحب کو اعتماد کا ووٹ دلا دے گی۔ پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کر لیا ہے کہ 11 جنوری سے پہلے اعتماد کا ووٹ پرویز الہی کے لیے لے لیں گے۔ ابھی معاملات کچھ اس طرح ہیں کہ کچھ ان کے ایم پی ایز حضرات بیرون ممالک میں ہیں، کچھ عمرہ کی ادائیگی کے لیے گئے ہیں، کچھ اپنا علاج معالجے کے لیے گئے ہیں۔ 4 جنوری تک انہوں نے بھی بیان دیا ہے کہ وہ سارے واپس آ جائیں گے اور اعتماد کا ووٹ 11 جنوری سے پہلے انشاءاللہ ہم پرویز الہی کے لیے لے لیں گے۔ اور ایک اور بڑی خبر انہوں نے دی ہے کہ پی ایم ایل این کے بہت زیادہ ایم پی اے حضرات اور ایم این ایز حضرات بھی ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، وہ ہم سے یہ سیکیورٹی مانگ رہے ہیں کہ آپ نے ہمیں آئندہ الیکشن میں ٹکٹ دینا ہے۔ آج ٹکٹ چلے گا تو صرف پاکستان تحریک انصاف کا اس دفعہ چلے گا، تو ان کے ساتھ ہماری بات چیت طے ہو رہی ہے، ہم نے ان کو ایڈجسٹ کرنا ہے۔ تو ناظرین اکرام، ایڈجسٹ کیسے کرنا ہے؟ جو 20-22 بگوڑے لوٹے ہوئے تھے قومی اسمبلی میں، وہاں پہ بھی انہوں نے ایڈجسٹ کرنا ہے۔ تو جو علیم خان، جہانگیر ترین خان گروپ وغیرہ جو لوٹے بنے تھے، ان سیٹوں پہ بھی ایڈجسٹ کرنا ہے انہوں نے۔ تو نون لیگ کے ایم پی ایز حضرات اور ایم این اے حضرات بھی فواد چودھری صاحب کے بیان کے مطابق ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ جو اگر کوئی گڑبڑ ہوتی ہے پنجاب میں، جب اعتماد کا ووٹ اگر مثال نہیں لے سکتے، تو بعد میں پھر نون لیگ کے ایم پی ایز حضرات جو ہیں وہ اپنی سیٹوں سے استعفے پیش کر دیں گے، جس کے بعد پھر وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ پرویز الہی ہی رہیں گے، تو اسمبلیاں توڑ دی جائیں گی۔ ناظرین اکرام، یہ معاملات چل رہے ہیں ملک پاکستان میں۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کی خیر فرمائے اور ہم سب کی خیر فرمائے۔ نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنی نیک دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔